बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमहूर नामा के साथ मैं हूं उमर ख़ान। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के लिए, इमरान ख़ान साहब के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के सपोर्टर्स के लिए, उनके हिमायतियों के लिए सबसे बड़ा दिन है। आज जो केस इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ सबसे ख़तरनाक केस था, जिसमें कहा यह जा रहा था कि खुदा न खास्ता इमरान ख़ान साहब को फांसी की सज़ा भी हो सकती है, आज वो केस फ़ारिग हुआ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी और इमरान ख़ान साहब इन दोनों को इस केस में ज़मानत दे दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने इसके ऊपर फ़ैसला सुनाया। जो फ़ैसला उन्होंने सुनाया वो यही था कि इमरान ख़ान साहब और शाह महमूद कुरैशी को ज़मानत दी जाती है इस केस में। तफसीली फ़ैसला बाद में जारी किया जाएगा, लेकिन अभी ये फ़ैसला इस केस का आ चुका है। अब इस केस का फ़ैसला आने के बाद कुछ चीज़ें वाज़ेह हुई, वो इस तरह से कि इमरान ख़ान साहब ने साइफ़र का जो बयानिया बनाया था 27 मार्च 2022 को, उन्होंने जलसे में जो एक साइफ़र लहराया था, एक कागज़ लहराया था और कहा था कि ये साइफ़र है, अमेरिका ने भेजा है कि इमरान ख़ान साहब को अगर आपने ना हटाया अदम इत्तेमाद के ज़रिए तो वो पाकिस्तान को माफ़ नहीं करेंगे, और अगर आपने अदम इत्तेमाद के ज़रिए इमरान ख़ान साहब की हुकूमत ख़त्म की तो अमेरिका पाकिस्तान को माफ़ कर देगा। उसके बाद 10 अप्रैल को इमरान ख़ान साहब की हुकूमत अदम इत्तेमाद के ज़रिए ख़त्म की गई, लेकिन जब उसकी हुकूमत ख़त्म हुई तो इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ मुकदमात दर्ज किए गए, और उसमें एक मुकदमा ये भी था। पहले तो ये कहते थे कि साइफ़र है ही नहीं, ये इमरान ख़ान साहब ने झूठा प्रोपेगेंडा किया है, ये बयानिया बनाने की कोशिश की है, लेकिन बाद में इन्होंने साइफ़र का बयानिया अपनाया। हालांकि पहले भी जब इमरान ख़ान साहब की हुकूमत थी तो इसमें सरकारी तौर पर ये कह चुके थे कि साइफ़र है, साइफ़र मौजूद है और अमेरिका ने साइफ़र भेजा है, लेकिन बाद में जब उसकी हुकूमत ख़त्म हुई तो इन्होंने कहा कि साइफ़र नाम की कोई चीज़ मौजूद ही नहीं है। और उसके बाद इन्होंने इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ उसी केस में मुकदमा दायर किया और कहा कि इमरान ख़ान साहब ने साइफ़र इशू करके आवाम को दिखा के उस पर बात करके इसने सीक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी की है, और अमेरिका के साथ जो हमारे ताल्लुकात है उसको इसने ख़राब करने की कोशिश की है। उस पर मुकदमा दर्ज हुआ। पहले तो इमरान ख़ान अब्बुल हसनात की अदालत से, जज अब्बुल हसनात की अदालत से इमरान ख़ान साहब को और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई, लेकिन बाद में जब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ने अपील की इसके ऊपर और उस पर समाअत हुई, तो फिर ये आज उसका फ़ैसला आ चुका है बाकायदा तौर पर। अब दो चीज़ें इसमें हैं, एक तो इमरान ख़ान साहब ने जो कहा था कि साइफ़र हकीकत है वो आज सच साबित हुआ और अदालत ये मान गई कि यकीनन साइफ़र था, इसीलिए उन्होंने इमरान ख़ान साहब की सज़ा ख़त्म की, नंबर 1। दूसरी चीज़, इमरान ख़ान साहब की जो सियासी हिकमत अमली थी वो आज जीत गई। इमरान ख़ान साहब आज सियासी लिहाज से जीत गए, वो इसलिए कि साइफ़र का बयानिया सच साबित हुआ और वो जो कहते थे वो हकीकत में आज अदालत ने भी उसको कबूल किया, और अदालत ने इमरान ख़ान साहब को बेगुनाह बेकसूर करार देकर उनकी ज़मानत कराई। अब यहाँ पर एक और चीज़ है, वो ये है कि इमरान ख़ान साहब की जो पॉपुलैरिटी का लेवल था पहले से ही, जो लोग समझते थे कि वो इमरान ख़ान साहब के साथ हैं और इमरान ख़ान साहब हक़ पर खड़े हैं, वो आज उनकी जीत हुई है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के आम वर्कर्स की जीत हुई है, आम हिमायती की जीत हुई है, आम सपोर्टर की जीत हुई है। और दूसरी चीज़ इससे ज़्यादा अहम कि इमरान ख़ान साहब ने जो रेजिस्टेंस उन्होंने की वो आज जीत गए। उन्होंने हालांकि वो डील कर भी सकते थे, उनको जो 33 साल की सज़ा सुनाई गई 30-33 साल की मुख्तलिफ़ केसेस में, तो वो अगर असाबी तौर पर कमज़ोर होते तो वो डर जाते, उनको लगता कि अब हालात उनके लिए बेहतर नहीं हैं, लेकिन उन्होंने मुकाबला किया। उसकी वजह ये थी कि वो असाबी लिहाज से इतने मज़बूत हैं कि वो जानते थे कि ये केसेस ख़त्म होंगे और मैं बाहर आऊँगा। अब एक तो उनका जो बयानिया था साइफ़र का वो सच साबित हुआ, दूसरा जो आम सपोर्टर था उसकी जीत हुई, और तीसरा उसने जो रेजिस्टेंस की वो उसमें आज वो जीत चुका है।
یہ پاکستان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی جیت ہے۔ اس سے آنے والے پولیٹکس پہ بہت بڑا اثر پڑے گا، اور یہ آج ثابت ہوا کہ ہوائیں اب بدل چکی ہیں شہباز شریف کے لیے، اور جو اتحادی لوگ حکومت میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے حالات کافی اب مشکل نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے آج محسوس کر لیا ہے کہ اب حالات ان کے لیے کیا ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کے کیسز تقریباً ختم ہو چکے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی اور عمران خان صاحب اب رہا ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے۔ عمران خان صاحب کی جو عدت کے دوران نکاح کا کیس ہے بشرا بی بی اور ان دونوں کا، اس میں فیصلہ اس پر بھی آ جانا تھا، لیکن جو دوسرے عدالت میں اب وہ منتقل ہوا، اب وہ دوبارہ سے سنا جائے گا، جس میں 7 سال قید کی سزا عمران خان صاحب کو سنائی گئی ہے۔ وہ جو کیس ہے، باقی جو تمام بڑے کیسز تھے توشہ خانہ کا اور سائفر کا، وہ اب ختم ہو چکے ہیں، لیکن ان دونوں کی ابھی رہائی ممکن نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی وہ عدت والے کیس کی وجہ سے اور شاہ محمود قریشی کے اوپر کچھ دن پہلے انہوں نے ایک اور مقدمہ دائر کر دیا ہے 9 مئی کا، جس میں وہ بھی ابھی وہ رہا نہیں ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج سپریم کورٹ میں جو بڑا کیس تھا سنی اتحاد کونسل کی محسوس نشستوں کے حوالے سے، اس پر سماعت ہوئی، لارجر بیچ نے اس کے اوپر سماعت کی۔ آج کی سماعت کے دوران مختلف چیزیں واضح ہوئیں اور ایک پرسیپشن قائم ہوا، اور مختلف ججز نے جو ریمارکس دیے ان کو دیکھ کر اب ثابت یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کی جو محسوس نشستیں ہیں وہ ان کو دے دی جائیں گی۔ ایک طرف سے چیف جسٹس ان کے جو ریمارکس تھے اس حوالے سے وہ ذرا سخت تھے، لیکن باقی جو ججز تھے ان کے جو ریمارکس تھے وہ سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک انصاف کی طرف ان کا جھکاؤ زیادہ تھا۔ اس میں جو سماعت ہوئی اور اس میں جو مختلف ججز نے اس کے اوپر ریمارکس دیے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نشان والے فیصلے پر لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا، آزاد امیدوار پی ٹی آئی میں بھی شامل ہو سکتے تھے، کوئی پابندی نہیں تھی۔ اس کے علاوہ جسٹس اطہر معین اللہ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ سیاسی جماعت کے حقوق عوام کے حقوق ہوتے ہیں، جبکہ مسرت حلالی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن خود آزاد امیدواروں کو سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونے کی اجازت دے چکا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے مزید کہا، انہوں نے سوال اٹھایا کہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے تو سنی اتحاد کونسل میں کیسے جا سکتے تھے؟ عوام نے تو پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا، سنی اتحاد کونسل کو نہیں، اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کیسے ان کو سنی اتحاد کونسل میں جانے کی اجازت دی، حالانکہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے۔ اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت پر اعتراض نہیں کیا تو محسوس نشستوں پر کیسے ہو سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن کے اوپر انہوں نے بھی سوال اٹھایا۔ اس کے بعد جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ ہم اس حقیقت کو کیسے نہ دیکھیں کہ سنی اتحاد کونسل ہمارے سامنے اس لیے ہے کہ اس میں پی ٹی آئی کے جیتے لوگ شامل ہیں۔ یہ آج سپریم کورٹ میں یہ کیس سنا گیا، اور آج مختلف ججز کا جو ان کے ریمارکس تھے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ بھی جو کیس ہے یہ پاکستان تحریک انصاف عنقریب جیت جائے گی، اور جب اس پر مزید آگے سماعت ہوگی تو یہ پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کو جو نشستیں ان کی محسوس نشستیں ہیں وہ ان کو دے دی جائیں گی۔ لیکن اب یہاں پر ایک دوسرا سوال اٹھتا ہے، اب سوال پاکستان تحریک انصاف، سنی اتحاد کونسل، ان کے بیٹ کے نشان اور الیکشن کمیشن میں انہوں نے محسوس نشستوں کی لسٹ دی تھی یا نہیں، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں۔ لیکن اب فیصلہ عدالت نے کرنا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے، ان کو تحریک انصاف میں رکھا جاتا ہے یا سنی اتحاد کونسل میں وہ جب چلے گئے ہیں تو ان کو محسوس نشستیں ملیں گی یا نہیں۔ یہ کیس اب سپریم کورٹ میں ہے اور اس پر کل پھر اس کے اوپر سماعت ہونی ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی عدت کے دوران نکاح کا جو کیس ہے، وہ جو خاور مانیکا نے اعتراض کیا تھا عدالت کے اوپر، وہ کیس اب منتقل ہو چکا ہے۔ یہ کیس اب ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل کی عدالت میں ٹرانسفر کر دیا گیا ہے، اور اب اس پر شروع سے سماعت کی جائے گی۔ یہ کیس جتنی جلدی ہو سکتا ہے، یہ اگر ختم ہو جائے تو عمران خان صاحب کے اوپر واحد یہی کیس بنتا ہے، اور اس کے بعد وہ جیل سے باہر آ سکیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ عمیر خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔